बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अब तक की जो अहम खबरें हैं पाकिस्तान को लेकर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं और आपके इल्म में ले आऊं कि जो हालात इस वक्त पाकिस्तान में हैं। अगर आप एग्री करें तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर इस किस्म के हालात की 2% या 5% भी पहले होते ज़माने में, जिस ज़माने को आप जानते हैं, तो कम से कम मार्शल लग चुका होता। वजह क्या है? वजह उसकी ये है कि आप गौर करें तो कोई किसी को भी कबूल नहीं कर रहा। इस टाइम कौन कबूल कर रहा है? किसी को मानता भी नहीं है। यानी कि अगर मैं गवर्नर पंजाब को देखता हूं तो गवर्नर पंजाब वज़ीर आला पंजाब को ही नहीं मानता ही नहीं है। कहता कि ये इलेक्शन हुआ ही नहीं है। और उसके बाद जो उनकी नोटिफिकेशंस हैं, जो उनके चीज़ें सब हमारे सामने हैं। अदालत कन्फ्यूज़ है कि अब मैं गवर्नर पंजाब का जो मामला है, उसकी जो बात है कि कहाँ से वो इलेक्शन कंडक्ट हुआ, तमाम चीज़ें हुई हैं, उसको वो गैर कानूनी करार दे रहे हैं। उसको मानने के नहीं मानना। तो अवाम कन्फ्यूज़ है कि गवर्नर पंजाब सही बोल रहा है या वज़ीर आला पंजाब सही बोल रहा है। और गवर्नर पंजाब जो है वो ओपनली लेटर लिखते हैं वज़ीर आज़म को कि आप बन गए हैं, हमारी बदनसीबी है, आपके ऊपर FIRs हैं, तमाम चीज़ें। फिर हुकूमत को इमरान खान साहब नहीं मानते। वो कहते हैं कि ये एक चीज़ चल रही थी, बैरूनी साजिश होती है और आपने उड़ा दिया। वो नहीं मानते। और इन असेंबलियों को 3.5 साल तक हुकूमत, जो आज हुकूमत है, उसने खुद ही नहीं माना। तो वो कहते हैं कि जी हम आके बैठ गए हैं। तो ये बहरहाल ये असेंबलियां जो हैं 3.5 साल तक जाली असेंबलियां, इसी हुकूमत ने हमको बताया कि जी ये जाली असेंबलियां हैं। और इस टाइम इन जाली असेंबलियों में एक नई हुकूमत आपके सामने खड़ी हो गई है। शेख रशीद साहब ने हमको बताया कि जो लॉन्ग मार्च होने वाला है वो इमरान खान साहब के हाथ में एक हद तक रहेगा, एक हद तक, और उसके बाद जो है वो नहीं रहेगा। फजल रहमान साहब जो है इस टाइम आप कहते हैं स्क्रीन पे क्यों नहीं आते, टीवी पे क्यों नहीं आते, बयान क्यों नहीं देते। तो वो एक लंबी कहानी है। मैं लंबी कहानी नहीं कर सकता आपसे, लेकिन मैं आपको ये इन्फॉर्म कर सकता हूं कि उनका राब्ता नवाज शरीफ साहब से है, वो राब्ते में है। जरदारी साहब से है, वो राब्ते में है। और उनसे कहा गया है कि आप ये वाली बातें जो हैं वो आप टीवी में आए नहीं, आप इंटरव्यू मत दें, ठीक है ना। वजह उसकी ये है कि तमाम मामलात जो है ना, ये तमाम मामलात ये हुए हैं बंद कमरों के अंदर होता है। मुआहिदे होते हैं, अंडरस्टैंडिंग्स होती हैं, कौन वज़ीर बनेगा, कितने वज़ीर होंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा। जो मेरी मालूमात है, जो न्यूज़ नहीं है, जो मेरी मालूमात है वो ये है कि फजल रहमान साहब से कहा था कि अगर आप ये हुकूमत गिरवा देते हैं, आप हमारा साथ देते हैं, तो उसके अंदर जो है हम लोग इलेक्शन करवा देंगे, यानी कि हम फिर इलेक्शन में चले जाएंगे। लेकिन वो वादा तकरीबन अब लगता ये है कि जो आसिफ जरदारी हैं वो अब नहीं मानते। वो अब इस बात से पीछे हट गए, कहते हैं इलेक्शन वो अभी रखें इसको। और जो नून लीग है वो ये हुकूमत ही नहीं मांग रहे थे। जिस हुकूमत आके बैठ गए शहबाज शरीफ साहब, इस हुकूमत को वो मांग ही नहीं रहे थे। वो कह रहे थे कि 5 साल पूरे करने दें, इनको सपोर्ट करें। जिस तरह कहा था मरीम नवाज ने कि अगर ये हुकूमत गिर रही होगी मैं 4 बंदे अपने खड़े कर दूंगी, 4 बंदे हमारे खड़े हो जाएंगे, इसको हुकूमत सेव कर लेंगे। अगर हमें नजर आया कि हुकूमत की नंबर्स पूरे नहीं हैं तो वो नंबर नून लीग प्रोवाइड करेगी अगर टूट गए तो, लेकिन हुकूमत को गिरने नहीं देगी। 5 साल पूरे करवाएंगे इसको हमने। ये मरीम नवाज के अल्फाज थे, मैं आपको उसकी वीडियो क्लिप्स दे चुका हूं। तो ये हिकमत अमली नून लीग की थी। लेकिन नून लीग के अंदर भी मामला फिर हो गया बाद में। वो ये हो गया कि नून लीग के अंदर मरियम और नवाज शरीफ साहब, एक लाइन चली गई। और उसके अलावा जो CM and PM है, हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ, वो एक लाइन चले गए, क्योंकि उनके ऊपर जो मुकदमे हैं वो स्ट्रॉन्ग, काफ़ी सख्त आ गए हैं। और वो उनका भी अंजाम हो चुका है। यानी कि अब सामने 2 चीज़ें हैं, या जेल है या PM CM हाउस है। तो वो वाला मामला उनके साथ बन गया। जरदारी साहब जो हैं वो अब वो समझते हैं कि वो विन विन कंडीशन में खेलेंगे। और विन विन के अंदर ये सूरत हाल है कि वो कहते हैं कि जी अब जो है पंजाब भी मेरे पास आ जाएगा। और तो काफ़ी आपको मैं वीडियो दे चुका हूँ। अब मामला क्या है? मामला ये है कि इस टाइम कंपेन एक चल रही है। अब वो कंपेन के ऊपर अगर हम चले जाएं तो आपको मैं पहले कंपेन की बात कर देता हूँ, फिर मैं एक वीडियो कॉल की बात करता हूँ। वीडियो कॉल जो हुई है कंपेन के अंदर, हमें कहा गया कि मुझे कहा गया आपको वो तकलीफ है क्या? ठीक है, तकलीफ है, मतलब तकलीफ आपको मैं इन्फॉर्म कर देता हूँ। मुझे ये तकलीफ जब तस्वीरों निकल देखी emergingpakistan.pk, जो कि जियो ने कहा कि ये पता नहीं कौन है, पता नहीं कौन बिजनेसमैन है जो कर रहा है। लेकिन कल ही पता लग गया कि ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो कॉमर्स है, चैम्बर ऑफ वो कर रही है। अभी जब पता लग गया, कोई बात नहीं, मुझे इस पर भी इतराज़ नहीं है। 150 बसें हैं, कल ही पता लग गया था, इस पर भी इतराज़ नहीं है। इसके ऊपर, क्योंकि मैं इन बसों को पहले देख चुका हूँ और इन तस्वीरों के अंदर पहले होता यह था कि
کبھی کبھار ہم نے ان بسوں کو دیکھا کہ پوری کی پوری بس کے اوپر ہماری کلچر کی تصویریں ہوتی تھیں. کلچر ہماری جو تہذیب ہے, ہمارے جو کلچر ہے نا, پنجاب کا کلچر ہے, چترال ہے, کیلاش ہے, یہ تمام تصویریں آتی تھیں. تو وہ مجھے بہت اٹریکٹ کرتا تھا. اس پر کوئی سیاستدان نہیں بناتا تھا, لیکن جو اصل تصویر ہے جو ہوا کرتی تھی, آج جو تصویر ہے, چلیں پہلے آج تصویر دیکھ لیجیے آپ. جو آج تصویر ہے اس پر شہباز شریف اور نواز شریف کی تصویر لگا دی گئی ہے. تو کس کی تصویر ہٹانی پڑی؟ شہباز شریف اور نواز شریف کی تصویر لگانے کے لیے کس کی تصویر ہٹانی پڑی؟ میری تکلیف ساری صرف یہ ہے, اور وہ ہے اصل میرا لیڈر, اور وہ ہے قائد اعظم محمد علی جناح. یہ جو تصویر دیکھ رہے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح, یہ فاؤنڈر آف پاکستان بھی ہیں اور یہ میرے واحد لیڈر بھی ہیں. یہ میرے واحد لیڈر ہیں. نہ اس سے پہلے میں کسی کو مانتا ہوں لیڈر پاکستان کا, نہ میں اس کے بعد مانتا ہوں. انہوں نے پاکستان بنا کے دیا اور یہی میرے لیڈر ہیں جو رہیں گے. اس کے علاوہ میں کسی کو نہیں مانتا. اگر کوئی بولتا ہے نا کہ آپ کس کو پسند کرتے ہو, تو یہ میری پہلی اور آخری پسند ہے. اس کے بعد میں کسی کو نہیں. نمبر 1 یہ بات تو کلیئر ہو گئی. اب ان کو جب کسی نے ہٹانے کا پلان کیا ہوگا کہ اس کو ہٹا دو, تو ظاہر سی بات تکلیف میرے دل میں پہنچی ہے. یہ میں پرسنلی بتا رہا ہوں آپ کو. تو وہ تکلیف جو ہے, آپ نے پوچھا سوال کیا تکلیف ہے پہنچی ہے, آپ کو میں نے تکلیف بتا دی. اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں, ایک بات اور کر لیتا ہوں. چلیں آپ سے ایک بات اور سن لیں تاکہ میری تکلیف, یہ بھی تکلیف ہے میری, اور وہ یہ ہے کہ ملک میں غیر معمولی بارشوں کا امکان, متعلقہ حکام کو الرٹ جاری. ملک میں غیر معمولی بارشیں ہوں گی, آپ سے پانی سنبھالا نہیں جائے گا, سیلاب آئے گا, دیہات بہہ گئے, ڈیم ٹوٹ گئے, بند ٹوٹ گئے, سب کچھ ٹوٹ جائے گا, اور غریب جو ہے وہ رل جائے گا, مر جائے گا, گھروں میں ٹپکیں گے, ڈوبیں گے, اور ٹی وی جو ہے وہ دکھائے گا چھتری پکڑ کے پانی کے اندر کھڑے ہو کے کہ جی یہ پانی آ گیا ہے, یہاں پر سیلاب آ گیا ہے, بہت طوفانی صورتحال ہے, اور ان لوگوں کو محفوظ مقام پہ منتقل کیا جا رہا ہے, حالات بڑے خراب ہیں. دوسری طرف اسی خبر کے اندر لکھا ہوا ہے کہ سندھ میں بارشیں کم ہوں گی, قحط کی صورتحال ہوگی, مر جائیں گے پیاس سے. یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہوا, ایک ہی خبر ہے, یہ ایئر وائی سے لے رہا ہوں, ایک ہی خبر ہے آج کی. آپ پڑھ سکتے ہیں اس کو, آپ کو اگر پڑھنا ہو تو آپ پڑھ سکتے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مطلب یہ ہوا کہ 75 سال میں پاکستان نے اب تک اس کو سسٹم نہیں دیا کہ اگر کہیں پر بارشیں زیادہ ہوں اور کہیں پر بارشیں کم ہوں تو اس کو بیلنس کیسے کرنا ہے. نمبر ون چھوڑ دیں, میں اس کی بات بھی نہیں کرتا, لیکن آپ ایک بات ضرور سنیں گے. آج آپ کہہ دیجئے ملک میں غیر معمولی بارشیں ہوں گی اور حالات خراب ہیں اور سندھ میں قحط پڑے گا, تمام سب باتیں کر لیں آپ, یہی باتیں آپ بھی کر لیں, اور پھر آپ ایک بات کر دیں, یا میں کر دیتا ہوں کہ ملک میں ڈیم بننے چاہیے. آواز آئے گی ڈیم تو میری لاش بنے گا. اگر ایسے آپ ٹی وی پہ کروائیں کوئی کسی سے تقریر, آپ بولیں گے کہ یہ ڈیم چاہیے ہم کو, وہ بولیں گے ڈیم تو میری لاش بنے گا. اور یہ کردار وہ کردار ہیں جو میرے خیال میں, جس کو میں خیال نہیں, جن کو میں کہتا ہوں وہ اینٹی اسٹیٹ ہے. کہ اگر کوئی ان تمام حالات کو سننے کے بعد, پڑھنے کے بعد ڈیم سے منع کر دے تو وہ ہے اینٹی اسٹیٹ. انہیں کہتے ہیں اینٹی اسٹیٹ. اور جن لوگوں کو اینٹی اسٹیٹ کہا گیا, یہ جو آپ نے آج ویڈیو کال دیکھی ہے, جو آپ نے سن لی ہوگی آپ نے, کیونکہ وہ ہر چینل سے کور کر رہا ہے اور ہر ٹویٹر کے اوپر اویلیبل ہے, تو ہر جگہ اویلیبل ہے. جس نے اس کو عام کیا ہے اس کے اوپر بھی سوال بنتا ہے میرا, تو صاف سی بات ہے, کیونکہ جس شخص نے اس کال میں لائی ہے وہ کہتا ہے کہ میرا تعلق آرمی سے بھی ہے اور میں آرمی کا بھی آدمی ہوں اور میں انفلوئنسر بھی ہوں, میں تمام چیزیں ہوں. پھر آپ کال بھی جو ہے نا, آپ نہیں, پھر آپ نے کال کو بھی ڈال دیا ہے سسٹم کے اوپر. آپ سے سوال بنتا ہے. نمبر 1. نمبر 2, جو عمران خان صاحب ہیں, عمران ریاض خان صاحب ہیں, ان کو پتا ہے بندہ کون ہے, تو اس کے جو نمبر جو واٹس اپ کر رہا ہے آپ کو, اس کے نمبر تو آگے شیئر کریں پہلے اداروں کو. دیکھتے ہیں کہ یہ انفلوئنسر جو ہیں, یہ عمران خان صاحب کو صاف پتہ ہے نا, میں صاف کہہ رہا ہوں آپ کو, سب کو ہی صاف پتہ ہے. تو ان کو بولیں کہ جی یہ انفلوئنسر جو ہے لوگوں کو فون کر کے پوچھتا ہے کہ جی آپ کی یہ پوسٹ ہے یا کہ یہ پوسٹ صحیح ہے غلط ہے باقی بات ہے, لیکن ان کو یہ اختیار ہے پوچھنے کا. نمبر 1. نمبر 2, اس کے بعد ان کو عمران ریاض خان صاحب کو اینٹی اسٹیٹ جو ہے وہ کہنے سے پہلے, یا جو انہوں نے کہا ہے وہ مجھے بڑا عجیب لگا ہے کہ انہوں نے کہا, یہ میرے علم میں نہیں تھا, کہ آرمی کی وردی میں جو ہے, کیونکہ ہمارے ساتھ بہت کچھ ہوتا رہتا ہے, میں اپنی اگر بات کروں بہت کچھ ہوتا رہتا ہے, لیکن آج تک کبھی بھی وردی کے ساتھ کچھ نہیں ہوا. مطلب میرا وردی کے ساتھ کبھی پرابلم نہیں ہوئی ہے. فون پہ سب کچھ ہوا ہے اور ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, تمام چیزیں آتی ہیں, مگر مجھے معلوم ہے کہ میں اس کو یہ مانتا ہوں کہ فیک ہے یہ, ٹھیک ہے نا. آپ ہم کو وہاں آ کے ملو ورنہ یہ کر لیں گے, ہم نہیں چاہتے کہ ہم آپ کے گھر پہ آئیں, اور سب باتیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا. گاڑی بھیج دی ہے, گاڑی میں بیٹھ جانا, گاڑی کا نمبر یہ ہوگا, تمام چیزیں چلتا رہتا ہے معاملہ. لیکن ان چیزوں کی اگر ہم پرواہ کریں گے, میں اپنی بات کر رہا ہوں, تو پھر کام ہم سے نہیں ہوگا, پھر کام نہیں ہوگا. اس لیے ہمیں ان چیزوں کو اگنور کرنا پڑتا ہے, کیونکہ ہمیں بینگ اے مسلم یہ بلیو ہے کہ جو زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے وہ یہی ہو سکتا ہے کہ آپ کو مار دیا جائے, اس سے زیادہ کچھ ہو سکتا نہیں ہے. تو جب ایک دن مرنا ہی ہے
تو پھر اس چیز سے کیوں ڈریں جو چیز ہونی ہی ہے. یعنی کہ اگر آج بچ جائیں گے تو کل کیا نہیں مریں گے؟ تو مرنے کا کوئی ٹینشن نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. یہ جو رشتہ ہمارا ہے فوج کے ساتھ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جیسا انہوں نے کہا کہ ہم ڈرتے نہیں، پیار کرتے ہیں. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میں دل سے کہہ رہا ہوں، حلفیہ کہہ رہا ہوں کہ ہم پیار کرتے ہیں، اور ہم اپنے پیار کرتے رہیں گے اس ادارے سے. اس ادارے کے اندر یا اس ادارے کا نام لے کر جو بدنام کر رہا ہے انہیں پکڑنے کی ضرورت ہے، ان کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے، جو بھی ان کا نام یوز کرتا ہے. کیونکہ اگر کوئی ہمارے فیک اکاؤنٹ یوز کر رہا ہے تو وہ بھی مجرم ہے، اور کوئی اگر ان کا فیک نام یوز کرتا ہے تو وہ بھی مجرم ہے. اس ٹائم بہت ضروری ہے کہ ان لوگوں کا منہ کالا کر کے پورے پاکستان میں گھمایا جائے، ان کا منہ کالا کیا جائے تاکہ کالا خامہ ہو. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.